عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما اور سابق صوبائی وزیر شہید بشیر بلور کی برسے میں بدمزگی اس وقت شروع ہوئی جب قائدین جلسہ پہنچے. قائدین کا استقبال ڈھنڈو لاتو اور مکوں سے کیا گیا. جی ہاں, صرف یہی نہیں, شروعات کی طرح اختتام بھی بدمزگی سے ہوا. جاتے وقت کارکنوں نے نہ صرف ہارون بلور کو گھیرے میں لینے کی کوشش کی بلکہ گاڑی پر بھی چڑھ گئے. مرحومین کی برسیاں عموماً ختم القرآن اور دعاؤں کے ساتھ منائی جاتی ہے, لیکن این پی کی روایت ہی کچھ نرالی ہے. بشیر بلور کی برسی بنگڑوں اور گانوں کے ساتھ منائی گئی. کیمرامین محمد عارف کے ساتھ سیف شیرانی, پشاور. اب تک